ابتدا میں بنیاد جس کی آج سے تقریباً 700 سال پہلے سلطان جنرل عبدل کے والد صاحب اس کا نام تھا سلطان سکندر اسی نے اس کی بنیاد ڈال دی. اس کے بعد میں وقت وقت پر اس کو 3 دفعہ آتش زنی ہو گئی تو آخر میں بادشاہ مغل سلطنت میں اورنگزیب نے اس کی بنیاد ڈال دی ہے. جس وقت آپ دیکھ رہے ہیں تو تقریباً یہ اسی بنیاد کا ہے اس وقت موجود ہے. تو آج سے تقریباً اتنے سالوں سے اس کی لکڑی جو یہ عمارت جو ہے یہ تمام دنیا میں ایک فنی عجوبہ ہے, آثار قدیمہ میں اسے شمار کیا جاتا ہے. 33,333 آدمی بیک وقت ایک صفحے میں نماز پڑھتے ہیں. اس طرح سے بیک وقت یہاں 1,00,000 دفعہ سبحان ربی العظیم اور سبحان ربی العلیٰ کا ورد ہوتا ہے. تو اس کی خاص مسجد ہے اور تقریباً اس برس میں ایشیا میں سب سے بڑی اہم مسجد ہے جو مغلیہ دور کی بھی نشانی ہے اور اس سے پہلے کی بھی دور کی نشانی ہے. ہر ایک مسلمان بغیر کسی رکاوٹ کے آ سکتے ہیں یہاں. صرف ایک اگر غیر مسلم بھی یہاں جائے تو اس کے لیے بھی یہاں دروازے ہر وقت کھلے رہتے ہیں. ہندوستان سے, جرمنی سے, باہر ملکوں سے بھی یہاں لوگ آتے ہیں تو بہت سے سیاح آتے ہیں, وزٹ کر کے جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اگر یہ جامعہ مسجد نہ ہوتی تو یہ مارکیٹ بھی نہیں ہوتا. بڑ مہربانی گورنمنٹ اس کی یہ مسجد شریف یم کی بدولت اس یہ روزگار یہ کران. اگر یہ مسجد یہاں پہ نہیں نہ ہوتی تو یہاں پہ یہ مارکیٹ پورا نہیں ہوتا. تو سننے میں یہ بھی آیا ہے, ایکچولی یہ میں نے پڑھا بھی ہے اس کے بارے میں. تو یہ پورا یہ جو ایریا تھا یہ کھنڈرات ہوا کرتا تھا تو یہاں پہ لوگ ڈرتے تھے آنے سے. پھر جب یہ مسجد قیادت میں آ گئی تو اسی کی وجہ سے یہ جو پورا مارکیٹ ابھی بنا ہوا ہے تو ہماری روزی اسی کی وجہ سے چل رہی ہے. تو ایکچولی اگر ہم مطلب جنہوں نے یہ مسجد بنوائی ہے ان کا شکریہ, مطلب وی ہیو ایکچولی نو ورڈز ٹو ایکسپریس ہاؤ مچ وی آر تھینک فل آف دیم. لوگ یہاں آتے ہیں نماز پڑھنے کو, شاپنگ بھی کرتے ہیں اور زیادہ تر آتے ہیں آرٹیکل دکھنے کے لیے, تو اس کی وجہ سے ہم کو بھی فائدہ ملتا ہے. Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.